قصبہ گجرات کے اندر تشریف لائے تھے تو انہوں نے جب تلاوت کی تھی تو ایسا خوبصورت سامان وضع ہوا تھا، اسٹیج کے اوپر بڑی عالمی شخصیات موجود تھی، تو عالمی شہرت یافتہ نعت خوان حافظ محمد ابو بکر صاحب نے ان کی تلاوت کلام پاک کے بعد ایک جملہ فرمایا، کہنے لگے کہ آج مومن عین المبارک نے جس انداز کے ساتھ قرآن قدیم کی تلاوت کی ہے، اگر یہ مجمع کافروں کا ہوتا تو اس کی تلاوت پہ مسلمان ہو چکا ہوتا، اتنے خوبصورت انداز میں. اور رات وہاں پر 2 بجے کے بعد، اور آج یہاں پر بھی 2 بج چکے ہیں، کل ان کا نمبر وہاں پر 2 بجے ہی لگا تھا، 2 میں سے 5 منٹ رہ گئے تھے، تو انہوں نے جب تلاوت کی تو ایسے معلوم ہوتا تھا جس طرح قرآن کریم ابھی نازل ہو رہا ہو. ویسے چھوٹا سا وجود ہے مگر جب قرآن پڑھتا ہے تو ایسا دل سوز اس کا انداز ہے کہ انسان کے اوپر وجدانی کیفیت طاری ہو جاتی ہے. دل کھول کر کے جواب دیں آپ کا سبحان اللہ الحمدللہ، کل قیامت والے دن پتہ چلے گا کہ یہ کتنا قیمتی ہے. تو میں اپنے آخری مہمان کو دعوت دینے لگا ہوں. یا ایھا المستمعون الکرام، الان بكل حفاوة وتكريم ادعو فضيلة الشيخ القاري المقري الاستاذ مؤمن عين المبارك حفظه الله تعالى ان يتفضل ويتلو علينا ما تيسر له من آية القرآن الكريم. وفضيلة الشيخ قادم الينا من اندونيسيا، وقد مرحه الله سبحانه وتعالى صوتا حسنا جميلا، ويمتعنا ويلزم قلوبنا بتلاوته حلاوة وطلاوة بحسن صوته وجمال اسلوب قراءته، فليتفضل مشكورا. مؤمن کی تلاوت سے پہلے جامعہ سراج العلوم کبیر والا کے انتظامیہ اور ان کے محتمم حضرت مولانا عمر فاروق اصغر صاحب کی طرف سے ان حضرات کا دل اردو کے 2-4 لفظ یاد کیے ہوئے ہیں انہوں نے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلنا القرآن العربيا.
أو يحدث لهم ذكر
الله ان شاء الله. فتعالى الله الملك الحق الله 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 الملك الحق أَدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ
ثم اجتباه
إذا
فسبح
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه
حيقنا الفلاح کی تقریب منعقد ہو رہی ہے بروز بدھ 20 مارچ کو مولانا سیف الرحمان درخواسی صاحب اور دیگر حضرات ہوں گے. جامعہ دارالعلوم عیدگاہ کبیر والا جو ملک کی عظیم دینی درسگاہ ہے اس کی سالانہ تقریب ختم بخاری شریف 3 مارچ کو منعقد ہو رہی ہے.